مرحلے کو ایک شب دھیان میں مصطفیٰ کا نگر سبز گنبد کے نیچے سنہرا وہ گھر بابے جبریل پر بابے صدیق پر ایک پھیرا لگا کر تو دیکھو نیچے کے روزے پہ جا کے تو دیکھو درے مصطفیٰ کھٹ کھٹا کے تو دیکھو جواب صدا تم کو فوراً ملے گا محبت سے ان کو بلا